अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पावर पॉलिटिक्स विद आदिल अब्बासी। महंगाई से आम आदमी शदीद मुश्किलात का शिकार है। निगरान हुकूमत ने 48 घंटों में बिजली के बिलों पर रिलीफ देने का ऐलान किया था, मगर इस ऐलान के 4 दिन बाद भी कोई रिलीफ सामने नहीं आया। इस दौरान पेट्रोल की कीमतें भी बढ़ती गईं। आज बलूचिस्तान के कुछ शहरों में चीनी की कीमत डबल सेंचुरी क्रॉस कर चुकी है। अद्वियात की किल्लत का खदशा भी मौजूद है। क्या इसकी जिम्मेदारी साबिक इत्तेहादी हुकूमत की है? मगर साबिक इत्तेहादी हुकूमत में शामिल जमातें एक दूसरे को जिम्मेदार ठहरा रही हैं। बिजली के बिलों का मामला आया तो पीपल्स पार्टी ने नून लीग के वजीर तवानाई को जिम्मेदार ठहराया। अब चीनी की कीमतों का मामला है तो एहसन इकबाल ने इसकी जिम्मेदारी नवीद कमर पर डाल दी। एहसन इकबाल उस इक्तिसादी राब्ता कमेटी का हिस्सा थे जिसने गुज़िश्ता दिसंबर में चीनी की एक्सपोर्ट की मंजूरी दी। हालांकि वज़ीर आज़म सितंबर में चीनी की एक्सपोर्ट की मुखालफत कर चुके थे। उन्हें मालूम था कि इसके मनफी असरात होंगे। मुझ पे बड़ा प्रेशर आया, बिजनेस प्रेशर, कि जी चीनी बड़ी वाफर है, एक्सपोर्ट कर दें। मैंने स्टॉक्स मंगवाए और इनका मुतालबा जायज़ था। मैं बिल्कुल कि जी फॉरेन एक्सचेंज डॉलर कमा लेंगे और बिल्कुल जायज़ मुतालबा था। मगर मैंने कहा कि मैं स्टॉक चेक कराऊँ। स्टॉक चेक कराया तो कोई रिजल्ट इतना नताइज अच्छे नहीं थे कि इतने स्टॉक्स नहीं हैं। अगर मैं चीनी एक्सपोर्ट कर देता किसी भी वजह से, यहाँ पर 20 रुपए किलो चीनी की कीमत बढ़ जाती, आप मुझे कोस रहे होते और आम आदमी मुझे बददुआएं दे रहा होता। मैंने कहा मैं ये काम नहीं करूंगा जब तक कि मैं 100% मुझे यकीन ना हो जाए कि चीनी के स्टॉक्स काफ़ी हैं और चीनी एक्सपोर्ट करने से यहाँ पर कीमत नहीं बढ़ेगी। सवाल यह है कि वज़ीर आज़म के खदशात के बावजूद चीनी एक्सपोर्ट की इजाज़त क्यों दी गई? क्या पीपल्स पार्टी के दबाव पर यह फैसला किया गया? क्योंकि गुज़िश्ता साल सिंध में शुगर मिल्स मालकान ने क्रशिंग सीजन शुरू करने से पहले चीनी की एक्सपोर्ट का मुतालबा किया था। इससे पहले साबिक सदर आसिफ अली जरदारी भी एक इंटरव्यू में चीनी एक्सपोर्ट की तजवीज़ दे चुके थे, बल्कि जून में भी उन्होंने IMF के बजाय चीनी बेचकर डॉलर्स कमाने की तजवीज़ दी। जब चीनी की कीमत 99 रुपये की सरकारी कीमत के बजाय 140 रुपये की हो चुकी थी। साबिक सदर का क्या कहना था, ज़रा वो सुनिए। Sugar would have exported at least $2 billion worth of sugar, and if they had, then the coming of IMF would have made it easier. I don't assure कि IMF देता या ना देता. Rest assured, if you can export, if I can promise कि you will get world market prices, he will definitely come to us. देखना है कि चीनी बहरान की वजह नाअहली है या करप्शन। सवाल ये भी है कि गुज़िश्ता इत्तेहादी हुकूमत के रहनुमा लंदन और दुबई में जाकर क्यों बैठ गए हैं। इसके अलावा चेयरमैन PTI की मुबैना डील की कोशिशों और परवेज़ इलाही की गिरफ्तारी के मामले पर भी बात करनी है। आज हमारे पास स्टूडियोज़ में मौजूद तीनों ही बहुत मुअज़्ज़ज़ मेहमान भी और मेरे दोस्त भी हैं, लेकिन ज़ाहिर है क्योंकि मामलात जिस नहज पर पहुँच चुके हैं वहाँ पर जो है वो एक दूसरे से सवाल बहुत ज़रूरी हो गया, क्योंकि हम सब इन तमाम हालात के ज़िम्मेदार हैं। मेरे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं, सीक्वेंस वाइज में बता देता हूँ, इरशाद भट्टी साहब सीनियर सहाफ़ी हैं, तज्ज़ियाकार हैं, बैरिस्टर गौर खान साहब वकील हैं तहरीक इंसाफ के, अता तारड़ साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के। आप तीनों का बहुत शुक्रिया। आई विल स्टार्ट विद यू तारड़ साहब। चीनी की जो एक्सपोर्ट का मामला है, ये पीपल्स पार्टी का कुल्ली तौर पर फैसला था? नवीद कमर साहब ही जिम्मेदार हैं इस बहरान के जो हम देख रहे हैं आज? देखिए, जब कोई एक फैसला होता है, कोलिशन गवर्नमेंट उसको करती है, तो किसी एक वजीर की जिम्मेदारी नहीं होती। इसको कलेक्टिव मिनिस्ट्रियल रिस्पॉन्सिबिलिटी कहते हैं, इज्तिमाई जिम्मेदारी कहते हैं। तो मैं तो ये नहीं कहूँगा कि किसी एक पार्टी का फैसला था। हाँ, एक पार्टी इसमें पेश ज़रूर थी, इस पर ज़्यादा कोशिश एक पार्टी ने की, मगर जब फैसला हो गया तो सबका फैसला है। मगर ये गलत फैसला नहीं था मेरे हिसाब से। अभी भी मसला चीनी की शॉर्टेज का नहीं है, मसला मिसमैनेजमेंट का है, मसला होर्डिंग का है। मसला ये है कि हमारी एडमिनिस्ट्रेशन जहाँ जहाँ भी वो है, आज आप कहें ना सूबों को बड़ी बड़ी मिलों के गेट तोड़ें, अंदर जाएं, अंदर जाके स्टॉक्स लिफ्ट करें, पता करें ना कि किस मिल में इस वक्त कितना स्टॉक मौजूद है। ये ना देखें कि उस मिल के पीछे कौन है, उसका मालिक कौन है, कौन असरअंदाज हो रहा है इस सारे मामले पे। आम आवाम की भलाई के लिए आज हर सूबा अपनी स्टॉक टेक करे। और देखिए, मैं वज़ीर आज़म साहब से भी रिक्वेस्ट करूंगा कि वो इमरजेंसी मीटिंग बुलाएं और सूबों को कहें कि वो अपने स्टॉक्स आके बताएं, क्योंकि देखिए नवंबर में होता है क्रशिंग सीजन। क्रशिंग सीजन शुरू होता है तो फिर नया स्टॉक आना शुरू हो जाता है उसके फ़ौरन बाद। ये जो सितंबर अक्टूबर के 2 महीने हैं, ये अच्छी मैनेजमेंट से कीमत नीचे लाई जा सकती है। शॉर्टेज बिल्कुल नहीं है, क्योंकि अगर एक्सपोर्ट का फैसला किया गया था तो वो फैक्ट्स एंड फिगर्स पे किया गया था। एक्सेस चीनी मौजूद थी तो किया गया था। ऐसा नहीं था
کہ کوئی شارٹیج تھی جس کی وجہ سے ایکسپورٹ کرنے کی وجہ سے مزید شارٹیج. کیونکہ آپ نے تو ویسے مسئلہ ہی حل کر دیا, کیونکہ پھر اس جو آپ کی دلیل ہے بالکل جو کہ درست بھی ہے, صاحب بات ہے کہ جب حکومتیں فیصلہ کرتی ہیں تو وہ حکومتوں کا فیصلہ ہوتا ہے, وہ انڈیویجول کا نہیں ہوتا. جب احسن اقبال صاحب یہ بات کہہ رہے ہیں تو وہ کیوں اسپیسیفائی کر کے اسپیسیفکلی کہہ رہے ہیں کہ جی یہ نوید قمر صاحب کا فیصلہ تھا, غلط تھا, اور اس کی ایک ریزن بھی ہے. اس کی ریزن یہ ہے کہ ایک سال سے تواتر سے یہ ایکسپورٹ بھی ہوئی ہے اور پیسے بھی بڑھتے گئے. مطلب یہ اوور نائٹ نہیں ہوا کہ یہ پچھلے 15 دن میں کوئی شاید ایکسپورٹ ہو گئی ہے پورے ملک سے. یہ بڑھتے گئے پرائس اور ایکسپورٹ بھی ہوتی رہی, باوجود اس کے کہ پرائم منسٹر پچھلے سال یہ فارمر پرائم منسٹر یہ کہہ چکے تھے کہ مجھے پتا ہے میں نے یہ کام نہیں کرنا, اور مفتاح اسماعیل صاحب سامنے بیٹھے ہوئے اور ڈار صاحب کے آتے کے ساتھ ہی پھر یہ سارا کام شروع. پچھلی گورنمنٹ میں پہلی دفعہ ہوا کہ ہم نے پہلے ایکسپورٹ کی پھر ہم نے امپورٹ کی, اور اربوں روپے کی سبسڈی بزدار صاحب دے گئے. پچھلی آپ کی تھی نا, اس لیے میں نے کہا نہیں, اس سے پچھلی کی بات کر رہا ہوں. اور وہ بزدار صاحب کی خاصی مس مینجمنٹ تھی, وہ انکوائری آج تک کچھ اس کا بن نہیں سکا, ہم بھی اس کا کچھ نہیں بنا سکے. تسلیم کرنا چاہیے ادھر بیٹھے. یہ جو ابھی معاملہ ہے, کیونکہ چینی مافیا حکومتوں میں, اس لیے نہیں, چینی مافیا ایوانوں کے اندر ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس وقت عمران خان صاحب کو کچھ لوگوں نے انفلوئنس کیا اور انہوں نے یہ فیصلہ کیا. اس وقت میں جو احسن اقبال صاحب والی بات ہے, میں پنجاب میں ہوم منسٹر تھا فار اے بریف پیریڈ, تو سب سے زیادہ اس وقت چینی کی ایکسپورٹ پہ بزد تھے نسیم اشرف صاحب, یہ ذکا اشرف صاحب. ان سے ایک موقع پہ تھوڑی تلخی بھی ہوئی. میں نے کہا کہ آپ عام عوام کی چینی پہ سبسڈی دیں, پھر ہم ایکسپورٹ کی بات فیڈرل گورنمنٹ سے کریں گے, ورنہ ہم نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. وہ تھوڑا سا برا بنا گئے, اور انہوں نے ان کے ساتھ جو لوگ موجود تھے پنجاب شوگر مل ایسوسی ایشن کے جو عہدیداران تھے, انہوں نے تھوڑا سا اس بات پہ تلخی بھی وہاں پہ کی, تھوڑا لاؤڈلی بھی بولے. ہماری انڈور میٹنگ تھی اور میں نے کہا جی ممکن نہیں ہے. صحیح ہے. تو احسن صاحب کی بات اپنی جگہ بجا ہے کہ ایک پارٹی زیادہ پیش تھی, مگر پھر بیسیکلی جب آپ ذکا اشرف صاحب کی بات کر رہے ہیں تو آپ پیپلز پارٹی کی بھی بات کر رہے ہیں, صرف شوگر انڈسٹری کی بات نہیں کر رہے. نہیں, ایگزیکٹلی میں کر رہا ہوں, وہ دونوں کو آپ ذمہ دار سمجھتے ہیں. وہ بہت پیش تھے, لیکن جب آپ کہہ رہے ہیں فیصلہ کر لیا تو پھر سب کا فیصلہ ہے. فیصلہ کلیکٹیو. بھٹی صاحب, تارڑ صاحب نے تو اصولی بات کر دی. انہوں نے کہا کہ جب حکومت فیصلہ کرتی ہے تو وہ حکومت کا فیصلہ ہے, ایڈمٹ کیا. ان کے دور میں بھی جو کچھ ہوا, میں ابھی بیرسٹر صاحب کے پاس بھی جاتا ہوں, لیکن مجھے یہ بتائیں یہ بلیم گیم سے کام چل جائے گا اب, کیونکہ جو 220 روپے کی چینی کوئٹہ میں خرید رہا ہوگا, جو 200 کی یہاں خرید رہا ہوگا, وہ یہ ہماری کہانی بائی کرے گا, تم نے کیا سلیم اللہ کلیم اللہ اس طرح کی پاسز کو. یہ جھوٹ بول رہے ہیں, منافقت کر رہے ہیں, اور یہ ہمیشہ سے جھوٹ بولتے ہیں, ہمیشہ سے منافقت کرتے ہیں. یہ آپ کو ذہن میں رہنا چاہیے, ذہن میں رکھنا چاہیے. یہ مافیاز کا ملک ہے, یہ طاقتوروں کا ملک ہے, یہ پیسے والوں کا ملک ہے, یہ طبقہ اشرافیہ کا ملک ہے. آج تارڑ صاحب کہہ رہے ہیں نا کہ توڑیں شوگر ملوں کے دروازے. ٹھیک بات کہہ رہے ہیں. اور کب 15 مہینوں میں جب آپ نے ای وی ایم ختم کی, نیب ختم کیا, اپنی سلیٹیں صاف کی, اپنے بھائی کی نااہلی ختم کی, بڑے بھائی کی چھوٹے بھائی نے, جس دن فردے جو ٹی ٹی سے نکلے, جعلی اکاؤنٹس منی لانڈرنگ سے نکلے, کرپشن مقدموں سے نکلے, کتنے شوگر ملوں کے دروازے توڑے آپ نے. اور جس دن دروازہ ٹوٹا نا شوگر ملوں کا, یہ نہیں توڑیں گے. یہ جس نہج پہ ملک چلا گیا, جس نہج پہ غریب چلا گیا, مڈل کلاس چلا گیا, سفید پوش چلا گیا ہے, غریب چلا گیا, اللہ نہ کرے ایسا وقت ہے, میں اس حق میں نہیں ہوں, لیکن جب غریب توڑے گا نا دروازے, تارڑ صاحب پریس کانفرنس کریں گے کہ دروازے کیوں ٹوٹیں گے بھائی. شریفوں کی ہیں شوگر ملیں, آصف زرداری اینڈ کمپنی کی ہیں شوگر ملیں, عمران خان کے جو پرانے ساتھی تھے جو چھوڑ گئے ان کی ہیں شوگر ملیں. آپ نے کبھی وہ شوگر کمیشن رپورٹ پڑھی جس کی جرت یا جس کی غلطی عمران خان کر بیٹھے تھے؟ 362 صفحات کی وہ جو شوگر کمیشن رپورٹ تھی, جس کے واجد ضیاء سربراہ تھے, اور جس میں بتایا گیا تھا کہ ایف بی آر نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی, ایس سی سی پی نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی, اسٹیٹ بینک نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی, ای سی سی نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی, وفاقی کابینہ نے بھی ذمہ داری پوری نہیں کی, اور جس میں بتایا گیا تھا کہ اسد عمر سے لے کر عثمان بزدار تک, خسرو بختیار سے لے کر ہاشم جواں بخت تک سارے ملوث ہیں, اور جس میں بتایا گیا تھا کہ یہ اس میں پرائم منسٹر خود بھی ہوتے ہیں, کیونکہ اگر وہ کیبنٹ کو ایڈ کرتے ہیں تو پرائم منسٹر عمران خان صاحب بھی ذمہ دار ہیں. موجود تھے وفاقی کابینہ اس حصہ ہوتی ہے وزیر اعظم سمیت. اچھا, پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اس کے بعد ہوا یہ کہ عمران خان نے وزارتوں میں تبدیلی کی. اس کے بعد ہوا کہ جہانگیر ترین کو زراعت کی, وہ جہانگیر ترین جو کل ان کی نظر میں کرپٹ تھا, ڈاکو تھا, چور تھا, آج استحکام پاکستان کا ہیڈ ہے اور ان کا یہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں. اچھا,
जहांगीर तरीन को ज़राअत की टास्क फोर्स से हटाया गया, जिसके बाद जहांगीर तरीन ग्रुप वजूद में आया, और जिसके बाद हमारी अदालतों ने, हमारे निज़ाम इंसाफ ने, बड़े बड़े वकीलों ने अदालतों में पहुँचे, और जब शुगर कमीशन या शुगर कमेटियाँ जाने लगी गोदामों की तरफ तो स्टे मिल गए। इस मुल्क में बताएं मुझे, आपने वो एक फ़िक्रा बोला दुबई और लंदन में बैठे हैं, आबाई वतन है भाई, वहाँ नहीं जाएंगे तो कहाँ जाएंगे? ओके अब दो जुमले, अब वहाँ नहीं जाएंगे तो कहाँ जाएंगे? जब आपने अपना सारा काम सीधा कर लिया, उसके बाद आपने कहाँ जाना है? अपने आबाई वतन में। कायदीन इस वक्त जिस हाल में ये मुल्क है, और जिस मुल्क ने इनको नाम मकाम दिया है, जिस लोगों ने इनको वोट देकर मुंतखब किया, इस वक्त इनके साथ खड़ा होना चाहिए। और तो आने वाले ना सर थोड़ा, और सुनिए, शर्म भी नहीं आती, पता नहीं हम सारों को बहैसियत कौम कब शर्म आएगी। जयशंकर ने क्या कहा है कि दिवालिया होती कंपनी के बारे में कौन बात करेगा? वर्ल्ड बैंक क्या कह रही है? अफगानिस्तान की मईशत पाकिस्तान से बेहतर, अफगानिस्तान की करेंसी पाकिस्तान से बेहतर, अफगानिस्तान में महंगाई 10% कम हुई है। और ये नवाज शरीफ साहब की तजर्बाकार टीम, ये शहबाज गवर्नस, ये इसाक डार हमें मरवा गए, फंसवा गए, सवा सत्यानाश कर गए, चले गए। ठीक, बैरिस्टर साहब, नाअहली है या करप्शन है? सर दोनों है, नाअहली भी है, करप्शन भी है, और मिसमैनेजमेंट है। और इसकी देखिए ये अभी से नहीं है, अगर आपको याद होगा तो सबसे पहले पे सोमोटो लिया था, और उस दिन में हाई कोर्ट सोमोटो लिया करती थी ख्वाजा शरीफ साहब ने, और वो चलते चलते इफ्तार चौधरी के दौर में आ गए और सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया कि और द ओनली इशू वाज शुगर, नथिंग एल्स, जस्ट शुगर। और ये फर्स्ट टाइम था क्योंकि उन दिनों में सोमोटो कम हुआ करती थी। इमरान खान साहब के दौर में ये कमीशन बना, और वो भी गवर्नमेंट ने पहला कमीशन बनाया। ज़हीम रिपोर्ट आई थी, सब कुछ किया था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट भी चले गए, लाहौर हाई कोर्ट भी चले गए, सुप्रीम कोर्ट भी आए, और उस वक्त के गुलजार साहब ने स्टे नहीं दिया था, स्टे विकेट कर दी थे, ये डायरेक्शन दी थी कि आप इन्वेस्टिगेशन कर लें। दो चीज़ें पैरेलल चलनी चाहिए, एक जो लोग करप्शन में मुलव्विस हो, वो सब्सिडी को गलत इस्तेमाल करने में मुलव्विस हो जिनका, उनके ख़िलाफ़ भी कार्रवाई होनी चाहिए। देखिए जो इकनॉमिक एक्टिविटीज़ होती है वो पॉलिटिकल स्केल के साथ नहीं जज करनी चाहिए। आपने किया, मैंने किया, खो रिस्पॉन्सिबल है। ये इकनॉमिक एक्टिविटीज़ है, उन लोगों के उस वक्त के जो इश्यूज़ है, आप वो रिपोर्ट भी पढ़ लें, उस रिपोर्ट में भी उनका एक जेन्युइन कंसर्न था, और वो जेन्युइन कंसर्न ना होते हुए ये आज प्रॉब्लम है। इसके लिए अगर हमने करना है तो बजाय इसके कि ब्लेम गेम पे जाए, विक्टिम को ब्लेम करे। अगर आज वो रुक जाते, उनकी भी आंसर नहीं करेंगे, तो आपको शुगर मिलना ही नहीं है। इसलिए अगर शुगर आपको मिल रहा है और हैवी प्राइस, आप उसकी रेगुलेट कर लें। रेगुलेशन उसकी क्या है? आप इसकी एक्सपोर्ट रोक लें, और अगर आपने एक्सपोर्ट की इजाज़त दी है तो प्राइस कंट्रोल वर्ल्ड ओवर होता है। कैसे आप उस रिपोर्ट को उठा लें जिसमें एक्सपर्ट्स की ओपिनियन मौजूद है, दोनों तरफ की ओपिनियन मौजूद है, वो वाले जो लोग शुगर मिल्स है वो, उसमें जो किसानों की, ये कौन उठाएगा? ये तो हमारी असम्बलियों के अंदर वो बैठे हैं, असम्बलियों के अंदर को प्रॉब्लम ये है, जल्द से वो करवाते हैं। बिगेस्ट प्रॉब्लम ये है कि जब हम उसको लेते हैं तो हम उसको पॉलिटिकल एंगल से देखते हैं, इंस्टेड ऑफ कि वो उसको लेकर के कहूँ मैं कि ये अवाम का इशू है, जनरल पब्लिक का इशू है, ये एक इकनॉमिक एक्टिविटी को रेगुलेट करने का इशू तो है। ये जो कह रहे हैं दरवाजे तोड़ के अब अंदर जाएं, सर देखिए होर्डिंग नहीं होनी चाहिए, लेकिन दरवाजे कोई तोड़ करके नहीं अंदर जाता। अगर होर्डिंग को आप करें तो कितने वापस होंगे? देखिए ना, हर एवरी चीज इन अकॉर्डेंस विद लॉ चलने चाहिए। नहीं बट ये कहते हैं ना बुक्स देखे ना, बेसिकली ये बात सर आप बुक एक्टिविटीज को आप देखते हैं, जरूर उनकी बुक देखिए। होर्डिंग तो लॉ मौजूद है, बहुत पहले से मौजूद है, अगर मौजूद है तो उनकी जो इदारे वो कार्रवाई कर ले। अगर होर्डिंग कोई हो रही है और होर्डिंग की वजह से उसकी प्राइस, अच्छा वो जो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम था वो फंक्शनल है जिस शुगर में इंडस्ट्री को देखने का कि क्या रिकॉर्ड है क्या नहीं? वो जो ट्रैक एंड ट्रेस सिस्टम एक जो बना था, वो ट्रैक एंड ट्रैक सिस्टम तो बना है, उसके लिए बना है, वो तो सेल्स टैक्स वगैरह के लिए बना हुआ। इसमें उसका नहीं है। इनके स्टॉक्स चेक करने का कोई तरीका नहीं? केन कमिश्नर होता है, डायरेक्टर फूड है, उसके पूरी रूल्स एंड रेगुलेशन मौजूद है। मुझे याद है शहबाज साहब के दौर में मिलों पे छापे पड़ते रहे हैं, उन्होंने बतौर वजीर आला छापे पड़वाए, होल्डिंग पकड़ी, पर्चे दिए, जनरल मैनेजर्स के ऊपर पर्चे हुए, कई ओनर्स के ऊपर पर्चे हुए। देखिए गिन चुन के कितनी 50, 55, 60 शुगर मिले हैं पूरे पाकिस्तान में। 88। कितना कितना मुश्किल काम है, भट्टी साहब के पास लेटेस्ट फिगर है, कितना मुश्किल काम है इनके सारों के स्टॉक्स चेक करना। आज अपने केन कमिश्नर्स को कहें, आज अपने डायरेक्टर वो कह रहे हैं ना आपने अपने दौर में क्यों नहीं किया दरवाजा तोड़? वो भी महंगी होती रही, देखिए चीनी महंगी होती रही आपके दौर में भी। शहबाज साहब के दौर में मुझे याद है, पहले दौर में जब चीनी महंगी हुई सबसे पहले उन्होंने अपने बेटे की मिल पे किया छापा, बढ़ते रहे हैं।
چینی کو ریگولیٹ بھی کرتے رہے ہیں, وزیر اعلیٰ خود کرتے رہے ہیں, دفتروں میں چینی ان دنوں بین تھی, مجھے یاد ہے میں چینی نہیں ملتی تھی. لیکن یہ کیا ہوا؟ شہباز صاحب تو کہہ رہے تھے کہ میں جو ہے وہ چینی ایکسپورٹ نہیں ہونے دوں گا. مفتاح صاحب کی وہ جو پالیسی تھی اکنامک, اس کے مطابق شاید ایکسپورٹ نہیں کرنی تھی کیونکہ آپ کی لوکل کنزمپشن کو اسیس کیا جاتا ہے نا. آپ دیکھتے ہیں اتنے مہینے بعد یہ ریکوائرمنٹ ہوگی آپ کی. میں دیکھ رہا تھا وہ جب یہ ایشو چلا ہے, پھر ڈار صاحب اس کو ڈیفینڈ بھی کر رہے ہیں کہ جی یہ تو اسسمنٹ ہوئی بھی تھی, یہ آگے کرائسس نہیں ہوگا, یہ مزید پروڈکشن آ جائے گی. یہ 3-4 دن پرانی بات ہے, ان کے بیانات چل رہے تھے. تو کیا یہ ڈار صاحب ڈارنامکس تھی یہ کہ اس میں جو ہے میں باہر بھیج رہا ہوں؟ بات بڑی سمپل ہے. کوئی بھی چیز جب ایکسیس میں ہو اور زر مبادلہ آ رہا ہو اور ڈالرز میں آ رہا ہو, جب آپ کو ڈالرز کی ضرورت ہو, تو 2 ارب ڈالر کس کو برا لگتا ہے پاکستان میں آتے ہوئے جب آپ کے فارن ایکسچینج ریزرو نیچے گئے ہیں. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں آج بلا تفریق کہ نون لیگ والے کی ملک کون سی ہے, پیپلز پارٹی والے کی ملک کون سی ہے, تحریک انصاف والے کی ملک کون سی ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں عوام کے سامنے آپ فگرز لے آئیں, جتنی نگران حکومتیں اس وقت, بتائیں کہ جی یہ ہولڈنگ ہوئی تھی, یہ اوور چارجنگ ہے, یہاں پہ یہ مسائل ہیں, اس مینجمنٹ کو ہم ٹھیک کر رہے ہیں. کیوں نہیں کرتے؟ کیا پرابلم ہے اس میں؟ سر پتہ کیوں نہیں کرتے؟ کیونکہ میں نے بتایا نا کہ سارے ادارے ملے ہوئے ہیں, سارے ادارے. یہ شوگر کمیشن رپورٹ میں, شوگر کمیشن رپورٹ کیا بتاتی تھی؟ ڈبل کھاتے, ڈبل کھانچے, ٹیکس چوری, اور اس کے علاوہ کیا تھا؟ جعلی امپورٹ, جعلی ایکسپورٹ, جعلی طریقے سے لی گئی سبسڈیز, منی لانڈرنگ. ڈبل کھاتے یہ کہ ایک ریکارڈ ہے آپ کا اپنا اور ایک آپ نے سامنے رکھا ہوا. آج آپ یہ کمیشن رپورٹ میں تفصیل ہے. آج آپ صرف ایک شوگر مل پہ چلے جائیں, آپ مجھے بتائیں سب سے بڑے شوگر کے اس وقت پروڈیوسر ہیں جہانگیر ترین صاحب. اگر کوئی ہو جو ان کی شوگر کمیشن رپورٹ ہے اور جو ان کا جس پہ وہ نااہل ہوئے 90 صفحاتی جو فیصلہ ہے جس کے آخری 10 صفحے پڑھنے کے قابل ہے, اگر ان کی شوگر مل پہ چھاپا پڑے یا دروازہ ٹوٹے تو یہ ملک کی جمہوریت چھوئی موئی خطرے میں نہیں پڑ جائے گی. یہ میٹر کرتے ہیں لوگ, ہم میٹر نہیں کرتے. اور ہم اس لیے میٹر نہیں کرتے کہ آج ایون فیلڈ میں دیکھیں اللہ انہیں خوش رکھے, دبئی میں دیکھیں اللہ انہیں خوش رکھے, 150 روپے فی لیٹر پٹرول پر, 16 روپے فی یونٹ بجلی پر, 85 روپے لیٹر شوگر پر مہنگائی تھی, احتجاج تھا. آج کیا ہے؟ 300 روپے فی لیٹر پٹرول, 55 روپے فی یونٹ بجلی, 220 روپے کوئٹہ میں مل رہی ہے شوگر, اس پر خاموش ہیں. How would you defend this, طارر صاحب, because people compare it کہ یہ آج سے 1.5 سال پہلے یہ حالات تھے. یہ آپ بھی کرتے ہیں, آپ 17 پہ چلے جاتے ہیں, لیکن آپ اس 16 مہینے کو کیسے بچا پائیں گے؟ because 17 تک تو آپ چاہیں بھی جگہ موجود ہے. دیکھیں ہمارے پاس بڑی سمپل چوائس تھی, ہم نے سیاست بچانی ہوتی. لوگ ہمیں کہتے تھے کہ نو کانفرنس مت لے کے آؤ, یہ 1.5 سال پورا اس کو کرنے دو, جتنی بری اس کی کارکردگی ہے 1.5 سال بعد ہی ول بی ووٹڈ آؤٹ. اس کے الیکٹیبل جو تھے کوئی بندہ ٹکٹ لینے کو تیار نہیں تھا. بائی الیکشنز ہوں, خانے وال سے خوشاب, خوشاب سے ڈسکا, ڈسکا سے وزیر آباد, وزیر آباد سے نوشہرہ, ہر جگہ یہ ہار رہے تھے. ہمارے پاس چوائس تھی. ہم نے یہ کانشیس ڈیسیجن کیوں لیا؟ ایک شخص کیوں لیا میں بتاتا ہوں سر, سچی ایمان سے بتا رہا ہوں, سچی ہمیشہ سچ بولتے ہیں. دیکھیں ہمارے پاس, پھر ورنہ میں آپ کے سچ بیان کروں گا. میں بھٹی صاحب آج موجود ہے, میں بالکل دیکھیں بڑے کلیئر بات کروں گا. پہلی بات یہ ہے آئی ایم ایف کا اگریمنٹ نہ کرنا اور کہنا کہ میں خودکشی کر لوں گا. دیکھیں نا, میں بات وہاں سے شروع کروں گا. ہر گزرتے دن کے ساتھ آئی ایم ایف کی شرائط اور مشکل ترین ہوتی گئیں. 6 مہینے اسد عمر نے ضائع کیے. یو پیپل میڈ دا سیم مسٹیک. جب آپ پاور میں آئے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد, آپ بھی آئی ایم ایف ڈیلے کر رہے تھے. سر دیکھیں نا, مفتاح اسماعیل تو بار بار لندن جا اس لیے رہے تھے کہ جی جلدی سے آئی ایم ایف والا فیصلہ کر لیں تاکہ یہ مسئلہ ہمارے سر سے ٹلے. اس کے بعد آپ کی گورنمنٹ, آپ کے لوگ کنفیوز تھے کہ یار الیکشن میں جائیں کہ آئی ایم ایف میں جائیں. بات آگے چلے گی, کیوں آئے ذرا بتائیے. طارر صاحب تو میں ذرا اپنا آرگومنٹ کمپلیٹ کر لوں, بالکل بتا دیتا ہوں. لیکن سب سے پہلی بات, اسد عمر صاحب کے 6 ماہ, پھر حفیظ شیخ صاحب, پھر شوکت ترین صاحب ترجمان کھیلتے رہے. ایک منصوبہ نہیں لگایا. سی پیک کو آپ نے سلو کر دیا, فورن انویسٹمنٹ آنا بند ہو گئی, بالکل ہر چیز ہالٹ پہ آ گئی. ہم 125 پہ ڈالر چھوڑ کے گئے تھے, 100 روپے پہ پیٹرول چھوڑ کے گئے تھے, بجلی 10-12 یونٹ تھی اور ہر چیز سستی تھی. پروجیکٹ عمران خان لانچ ہوا. پروجیکٹ عمران خان کی لانچنگ کے بعد 4 سال کی تباہی. 16 ماہ میں ہم تو یہی کر سکتے تھے نا کہ کسی طرف لگا جاتے, یا آئی ایم ایف کی ڈیل ہوتی یا نہ ہوتی, یا خدا نہ خواستہ اگر ڈیفالٹ ہو گیا ہوتا. تو آپ نے کسی طرف لگانے کے بجائے تو آگے لگا دیا ہے ساروں کو, 300 روپے پہ پیٹرول, آج یہی 200 روپے پہ چینی, آگے لگا دیا. ڈیفالٹ ہوتا اور بینکوں کے بعد لائنیں لگی ہوتی لوگوں کی پیسے نکلوانے کے لیے, ایلسیاں نہ کھول رہی ہوتی, ایکسپورٹ بند ہو جاتی, انڈسٹری بند ہو جاتی. میں بات مان رہا ہوں, وہ نکمے نہ تھے گور بھائی, صرف وہ نکمے تھے, نائل تھے, چھوڑ دیجئے. کیوں آئے؟ سر ریاست کو بچانے آئے, سیدھی بات ہے. سچی بات, کیونکہ
سر مسلم لیگیوں نے بتایا ایک تقرری تھی جس کی وجہ سے آئے. مسلم لیگیوں نے بتایا, شہباز شریف صاحب نے بتایا چند قوانین بدلنے تھے جس کی وجہ سے آئے. کوئی ملک کا فائدہ نہیں تھا, کوئی عوام کا فائدہ نہیں تھا, کوئی ریاست بچانا تقرری میں بھی ملک کا فائدہ ہو سکتا ہے, کیوں نہیں ہو سکتا؟ ان کو فائدہ تھا, ان کو فائدہ تھا اس وقت. ڈالر کہاں سے کہاں چلا گیا, انفلیشن کہاں سے کہاں چلا گیا, یہ آنے کیا گئے تھے. اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں آتے ہی سب سے پہلے جو فرسٹ منتھ میں انہوں نے اپنی کارروائی کر لی, نیب کا لا چینج کرنا, 50 کروڑ سے کم وہ کرپشن ہی نہیں ہوگا, اپنے کیسز کلوز کرانا, اس کو واپس لینا, اس کو ختم کرنا. سر مجھے بتائیں کہ اور اچھا ایک سیکنڈ میاں صاحب سر, ایک سیکنڈ سر, معذرت کے ساتھ سر, بہت اچھی بات ہے آپ نے 2018 میں پاکستان چھوڑا, وہ پاکستان نہیں تھا جو ہمیں 2022 میں ملا. لیکن سر جو مشرف نے چھوڑا تھا, ڈکٹیٹر نے, آمر نے, حالانکہ سویلین آمر ہیں, یہ اس سے بڑے بدتر آمر ہیں ڈکٹیٹروں سے, وہ تو سیدھے آتے ہیں نا, یہ تو جمہوری چوگے پہن کے آتے ہیں. اچھا $60 سٹیل مل پرافٹ میں, بیسٹ بلدیاتی نظام, ان کو شرم آنی چاہیے خدا کی قسم یہ جمہوری چوگوں والوں کو. بیسٹ بلدیاتی نام مشرف, الیکٹرانک میڈیا مشرف, خواتین کے نشستیں مشرف, اور اس کے بعد کیا باہر ہماری تھوڑی سی کوئی عزت تھی, اندر حالات دیکھ لیں, خوشحالی تھی, کسی ایک بندے کو رسپونڈ کرنا چاہتا ہوں. ایک سیکنڈ سر, یہ بڑی صاحب نے کیا کنزیومر اورینٹڈ اکانومی بنا دی, لیز پہ گاڑیاں دے دی, 200 روپے کی CNG کر دی, پوری گیس بلوچستان کی کھا گئے, 200 میں بندہ ٹین کر کے لاہور سے اسلام آباد سے لاہور, پوری گیس کروڑ روپیہ رشوت لی, ہر 200 میٹر کے اندر ایک CNG پمپ کھلا. آج کھنڈرات کھڑے ہیں, بٹی صاحب چند وہاں سے گزرتے نہیں ہیں, میرا گزر بسر ہوتا ہے ہم سڑکوں سے, جہاں پہ CNG پمپ نامی سفید ہاتھی وہاں پہ کھڑے ہیں. 1 میگا واٹ بجلی نہیں لگائی, 1 میگا واٹ. نتیجہ کیا نکلا کہ جب 2013 میں الیکشن میں گئے, 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ تھی, ہم نے 12,000 میگا واٹ بجلی لگائی, سستی لگائی, لوڈ شیڈنگ ختم کر کے گئے تھے. بجلی کے جو اللہ معاف نہیں تھا ہمارے دور میں بل زیادہ کیوں نہیں تھا, جس نے پہلا CNG کنیکشن دیا عام آدمی کے گھر میں, اس کو چوک میں لٹکاؤ. نمبر 2, جس نے یہ مہنگے بجلی گھر معاہدے لگائے اس کو چوک میں لٹکائیں. اور جن کی شوگر ملیں ہیں اور وہ اقتدار میں آتے ہیں, تاجر اقتدار میں آ جاتے ہیں اور ہمیں آ کے بھاشن دیتے ہیں جب اپوزیشن میں ہوں, تو انسانی حقوق ہمارے در اور باقی کچھ بھی نہیں. CNG نے لگوایا تھا, ساری دنیا کہتے CNG لگایا, لیکن ساتھ الٹرنیٹیو سسٹم نہیں آیا. اور جو دوسری جو وہ کرتے ہیں, دیکھیں پروگرام کو آپ اگر اکنامکلی لے لیں تو اس کے پاس جو ایکسپرٹ آپ کے پاس آتے ہیں اور ریکمنڈیشن ان کی آتی ہے اس کے مطابق آپ چلیں. اگر آپ نے بجلی پہ کنورٹ کرنے تھے تو یہ ضرور ہے IPP کے ساتھ ایگریمنٹ آپ نے کر لی اور کیپیسٹی کر لی, بہت زیادہ ہو گئے. آپ کو یاد ہوگا PTI کے گورنمنٹ میں ان کے ساتھ ایک MOU بھی سائن ہوا, اور انہیں کئی سارے کیپیسٹی کے مد میں پیسے دینے تھے وہ انہوں نے ویو اپ کر دیے تھے, اور ساتھ ایک ایگریمنٹ MOU سائن ہو گیا تھا سب کے ساتھ کہ ان کی پروڈکشن ہوگی. امپلیمنٹیشن کا بہت بڑا ایک فقدان ہے, آپ ان کو امپلیمنٹ نہیں کر پا رہے. اور اگر آپ سپوز لینڈ لائسنس سے وہ چھٹکارا نہیں پاؤ گے, اور اگر آپ لینڈ لائسنس کی چھٹکارا نہیں پاؤ گے, آپ فری یونٹس دے رہے ہیں ان سے آپ کو نہیں ملیں گے, اور اگر آپ اپنی جو ٹرانسمیشن سسٹم ہے اور لائنز ہیں ان کو آپ انہیں اپ گریڈ نہیں کرو گے تو آپ ہمیشہ لاس میں ہی جائیں گے. اس لیے یہ ایسے مسائل ہے کہ بریک کے بعد بہت دلچسپ اہم ڈسکس کرنی ہے. پرویز الہی صاحب کی گرفتاری کا معاملہ ہے, جیل سے عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں میں سب سے بات کرنے کو تیار ہوں, کس سے بات کرنے کو تیار ہیں, کچھ اور باتیں ایک بریک کے بعد پھر ڈسکشن ہوگی. ویلکم بیک. بیدر صاحب یہ بتائیے گا کہ وکلاء کی ملاقات ہوئی ہے, خان صاحب نے کہا ہے کہ میں سب سے بات کرنے کو تیار ہوں. جی بالکل. اب PDM کو تو وہ چور کہتے ہیں, تو وہ بات کس سے کرنے کو تیار؟ دیکھیں عادل صاحب, بات یہ ہے کہ جو ملاقات ہوئی ہے, میں نے فرسٹ ٹائم ایک چیز کو آپ کو بتاؤں, میں نے فرسٹ ٹائم جو خان صاحب کو دیکھا ہے یہ وہ چیزیں تھی جو میں سنتا تھا, کبھی اعتزاز صاحب سے سنی, باقی اپنے لوگوں سے سنی, ولی خان کے بارے میں, بھٹو صاحب کے بارے میں, اور میں نے خان میں پرسنلی دیکھا. ½ این آور ہماری میٹنگ ہوئی یا 40 منٹس, اس میں خان صاحب نے جو بھی تذکرہ کیا, انفلیشن کا کیا, ڈالر کا کیا, روپے کا کیا, ٹیررزم کا کیا, لوگوں کی انسرٹنٹی کا کیا, الیکشن کا کیا, کبھی یہ پوچھا تک نہیں میرے کیسز کا کیا بنا. اٹ واز ویری ایٹ دا لاسٹ, یہ کبھی نہیں مجھے کب نکال رہے ہو, کیسز کب لگ رہے, جج صاحب کیا کہہ رہے ہیں. آپ تمام لوگ وہاں اپڈیٹ دینے کے لیے جاتے ہیں کہ ملک میں کیا ہو رہا ہے. نہیں, وہ سارا جاتے ہیں, یس obviously, but look, he is a political figure, it's in mind and head. کوئی اندر کے اخبار
मिलते रहते हैं लोग, सारे मिलते हैं, जाते हैं, खाना मिलता है, पुलिस वाले मिलते हैं, खाना तो नहीं बताता होगा और नहीं, लेकिन वो उन्हें मुलाकातें और ऑब्वियसली अखबार मिलता है, अभी अखबार मिलता है और टीवी वो कहता है जी पीटीवी अवेलेबल है। एसी चल रहा है? नहीं, ऐसी कोई नहीं है, एसी नहीं है। लेकिन ये बात जहाँ तक इसका डायलॉग है, देखो खान साहब पहले भी कहते रहे, अभी भी वो कहते हैं कि मुझे नाजायज़ जेल में डाला गया, मेरे साथ ज्यादती हुई है, 180 केसेस हुए हैं, जिस तरह घर पे अटैक हुआ, जिस तरह लीडरशिप अंडरग्राउंड है, जिस तरह के केसेस बनाए गए, जिस तरह सारे एक दूसरे के वन आफ्टर अदर उठाए गए। डायलॉग वो कहता है कि इस इलेक्शन की खातिर, 90 डेज इलेक्शन की खातिर अनसर्टेनिटी को खत्म करने के लिए जिससे भी डायलॉग हम करने को तैयार है। पीडीएम से भी बात करने, पीडीएम सब कुछ सबके साथ। सो बेसिकली खान साहब इलेक्शन के लिए पीडीएम से बात करने को तैयार है सर, सारे लोगों से बात करने को तैयार है, अक्रॉस द बोर्ड, जिसके साथ भी बात करने हो, बिकॉज वन पॉइंट एजेंडा ये कि इलेक्शन हो, जल्द से जल्द हो, 90 डेज में हो। ये सुप्रीम कोर्ट का भी मंशा है। बाहर भी जाना चाहते हैं सर, दिस इज ऑफ द रिकॉर्ड, दिस इज ऑफ द बुक, इज ऑफ द टेबल, ही इज नेवर एवर सेड उसका जीना मरना इस मुल्क में। उन्हें यही कहा मेरा बाहर मुल्क में क्या है। वो लोग जाए जिनके वहाँ बिलियंस एंड बिलियंस डॉलर्स पड़े हुए हैं, जिनको $1 के बढ़ने से उनको फायदा ही पहुंच। पाकिस्तान से बाहर जाने आप लोगों ने पूछा कि आप जाना चाहते हैं? सर, ये हमने जरूर पूछा है कि ऐसी कोई बात चली है, तो खान साहब ने कैटेगोरिकली कहा नहीं, ये सिर्फ वो हमसे एब्सोल्युटली नॉट, नहीं जा रहे। सो हाउ डू यू सी इट, बिकॉज वो तो बड़ी एक लुक्रेटिव सी आपके लिए ऑफर है फ्रॉम खान साहब कि भाई आए इलेक्शन। आप भी कह रहे हैं, आपने कहीं बयान भी दिया, मैंने देखा कि वो अगर इलेक्शन 90 डेज में ना हो तो हम सारे ट्रक पर। नहीं, वो बिस्कुट हुआ। देखिए, मैं बड़ा क्लियरली इस बात का कायल हूँ कि हमने इस मुल्क में एक चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किया था। 90s की सियासत की तलखी के बाद, आपस में लड़ने के बाद बहुत कुछ सीखा, और 2008 में गवर्नमेंट आई, 13 में पीसफुल ट्रांजिशन हुई, और 2017 में प्रोजेक्ट इमरान खान लॉन्च हो गया। मैं उस वक्त भी कहता था कि एक वक्त आएगा इमरान न्याजी इस मुल्क में वोट को इज्जत दो का नारा लगाएगा, और वो वक्त आ गया। अब देखिए ना, अब आपने नहीं, वो वोट को नहीं, इलेक्शन को इज्जत दो की बात तो वही है ना। इलेक्शन, मैं आइडियोलॉजी की बात कर रहा हूं ना, जनवरी से आइडियोलॉजी की बात कर रहा हूं। अच्छा, नहीं, आपको मिसकोट कैसे किया गया, जरा इसकी तफसील तो बताएं। हमने सुना आपने कहा कि अगर इलेक्शन ना हुए तो हो सकता है 90 दिन बाद हम भी खान के साथ ट्रक पे होंगे। एक रिपोर्टर हैं, मेरे दोस्त हैं एयर वाई के, उल्फत मुगल साहब, मैं बड़ी अच्छी दोस्ती, मैं तमाम रिपोर्टर से बड़ी अच्छी दोस्ती रखता हूँ। उन्होंने कहा कि अगर फरवरी में इलेक्शन नहीं होते, मैंने कहा फरवरी में इलेक्शन होंगे क्योंकि दिसंबर तक हल्का बंदियां खत्म होनी है, और 54 दिन का मतलब है 15-20 फरवरी को इलेक्शन। अगर ना हुए तो एहतजाज होगा। मैंने कहा पीपल्स पार्टी ने कहा है कि वो एहतजाज कर रहे हैं, तो मैं कहा आप क्या चाहते हैं, हम भी उस ट्रक पे चढ़ जाएं। इतनी बात हुई तो उन्होंने उसको कर दिया। साथ उन्होंने कहा कि अगर खान साहब एहतजाज में आ गए, मैं कहा खान साहब की मर्जी है। वो एक अजराहे मजाक बात हो रही थी। तो फरवरी में अगर इंतखाबात नहीं होते और खान साहब भी आपके साथ एहतजाज करते हैं, आप सारे ट्रक पर एक साथ सवार होंगे कि नहीं? मैं ये समझता हूँ ऐसा मुमकिन नहीं है। खान साहब के साथ कोई एहतजाज भी नहीं करेंगे? नहीं, बिल्कुल नहीं। देखिए, हमें चोर डाकू कह के, हमें जेलों में डाल के, नाजायज़ केसेस बना के, भट्टी साहब समझते होंगे ठीक केसेस हैं। मैंने एक एक केस की मेरिट को देखा है, डीप डाउन डिग करके देखा है। किसी एक केस में भी अगर मेरिट होता तो राना सनाउल्लाह पे मंशियात डालने की नौबत ना आती, मरियम नवाज शरीफ को वालिद के सामने गिरफ्तार करने की नौबत ना आती, आहा चीमे को 3 साल कैद करने की नौबत ना आती। उसके छोटे छोटे बच्चे हैं। देखिए, इतना बुरा इंतकाम, और आप खुद क्या कर रहे हैं? आप जो मर्जी हैं, आपने घड़ियाँ बेची हैं, आपने नेकलेस, इयररिंग्स, ब्रेसलेट्स, ये सारी चीज़ें बेची हैं, एक कारोबार के तौर पे उसको वहाँ रन किया है। उसके बाद आपके ऊपर जितना 190 मिलियन पाउंड का केस है, मलिक रियाज पे इस मुल्क में कोई बात करने को तैयार नहीं है। इतना खौफनाक केस है कि आपने एक बंदे के पैसे, जो स्टेट ऑफ पाकिस्तान को, नज़र खान कह चुका है कि मैं चाहता तो मैं बरतानिया की अदालत में केस करता, मैंने इसलिए नहीं किया कि कौम के पैसे ज़ाया ना हो। भाई, आप केस करने की बजाय कैबिनेट में बंद लफाफा लेके आ रहे हैं। आज शहजाद अकबर भी भाग गया है, आज शहबाज गिल भी भाग गया, आज गौहर साहब जैसे नजरियाती लोग, पढ़े लिखे लोग आके डिफेंड कर रहे हैं। तो ये लोग कहाँ हैं जिन्होंने फंसाया? मेरा कहना ये है कि किसी से भी बात हो सकती है, लेकिन इमरान खान से कोई बात नहीं हो सकती। एहतजाज साथ देखिए, उन्होंने जिस हद तक सियासी मुखालफत को दुश्मनी में तब्दील किया है। सिर्फ मैं मुख्तसर ये ऐड करता हूँ, जहाँ तक नेब का ताल्लुक है, उन्होंने कितने केस बनाए, जो उन्होंने केस बनाए सब कुछ किया था, उसका चेयरमैन ये लोग लेके आए थे। इसका शाहिद अखान अब्बासी साहब और पीपल्स पार्टी वाले ये लोग लेके आए, ये बात ठीक। और कोई भी केस गवर्नमेंट ने नहीं बनाया, अगर बनाया तो नेब ने बनाया, इंडिपेंडेंट नैब और कमीशन करते हैं। वो सिलेक्शन कमीशन के चीफ को भी तो आप लोग लेकर आए थे। देखिए, अगर चीफ कमिश्नर को लेके आया, लेकिन मैं आपको बताता हूँ, जो भी वहाँ जो कॉन्स्टिट्यूशनल ऑफिस को बहाल करता है और वो ओथ उठाता है, उसकी ये जिम्मेदारी है कि वो इम्पार्शियल रहे।
اور ٹھیک ہے، لیکن میں نے آپ کو کہا نا کہ وہ لائٹ اکاؤنٹیبلٹی موجودہ الیکشن کمیشن کے بارے میں موجودہ الیکشن کمیشن کے بارے میں یہ بتاؤ، جب سے پاکستان بنا ہے اس وقت سے لے کے آج تک اس پورے ملک میں 70-75 سالوں میں اگر 73 کے آئین کے مطابق دیکھیں تو جب سے آئین بنا ہے آج تک الیکشن کمیشن نے زندگی میں ایک ہی پیٹیشن فائل کر دی ریویو کے لیے. یہ موجودہ الیکشن کمیشن ہے کہ ہم نے لیکن ان کو آپ ہی لائے نا سر، پھر یہ ذمہ داری تو پھر آپ نے بھی لینی ہے نا. نہیں، وہ ہم نہیں لے کے آئے تھے، ہم نے نہیں کیا تھا. دیکھو میرے ساتھ انٹرویو میں خان صاحب نے کہا یہ تو بڑی مشہور زمانہ بات ہے، انہوں نے کہا انہیں ہم لائے، پھر کہا نہیں ہم مطلب مل کے جو ایک طریقہ کار ہے آئین کے مطابق جو طریقہ کار تھا وہ لے کے آئے تھے نا، تو یہ سارے شامل تھے. چیئرمین نیب کے لیے انہوں نے پالیسی جو ہے وہ بی جے پی کا مینیفیسٹو قبول کیا. چیئرمین نیب کے لیے تو پی ٹی آئی سرے سے 3 ہے نا آن بورڈ، ان کو یہ لے کے آئے تھے. اس کے لیے آپ کا ہونا نمبر میں بھی ضروری تھا نا، آپ کا اس پوزیشن پہ لیڈر آف دا پوزیشن. اور یہ تھے بھٹی صاحب ذرا مجھے بتائیں سائفر والا کیا معاملہ ہے؟ ایک تو ہم دیکھ رہے ہیں آپ کے خیال میں یہ جو بشرا بی بی کی ایک سفارتکار کے ساتھ ملاقات کا حوالہ دیا گیا، وہ کہتے ہیں آؤٹ آف کوسچن ہے پاکستان سے خان صاحب نے کہا جانے کا کوئی سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. کوئی ڈیل ممکن ہے مستقبل قریب میں کسی قسم کی؟ دیکھیے کل بھی کہہ رہا تھا، آج بھی کہہ رہا ہوں کہ اب میثاق جمہوریت کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، کیونکہ جمہوریت ہو تو میثاق ہو. میثاق عوام کر لیں، میثاق پاکستان کر لیں. آج یہ سارے جو لوگ ہیں یہ سب پاکستان سے بڑے ہو گئے ہیں، پاکستان چھوٹا ہو گیا، اور 75 سالہ پاکستان 175 سالہ پاکستان لگ رہا ہے. ان کو کس سارے سٹیک ہولڈرز کو، عدلیہ کو، فوج کو، سیاست کو، صحافت کو، ساروں کو اکٹھا ہونا پڑے گا بے پندے کی معیشت پر، آبادی بم پر، معاشی اصلاحات پر، 200 سفید ہاتھی جو ہم نے پالے ہوئے ہیں خسارے والے ادارے ان پر، اور قرضوں پر، مہنگائی پر، بے روزگاری پر، غربت پر. کیونکہ جب تک سیاسی عدم استحکام ہے تب تک معاشی استحکام نہیں آئے گا، نمبر 1. لیکن مجھے لگتا ہے کہ بڑی دیر کر دی مہمان آتے آتے. جب آپ 14 مہینے میر جعفر میر صادق سے شروع کریں گے، جب آپ 9 مئی ہو جائے گا، جب آپ کہیں گے کہ یہ چور ڈاکو لٹیرے ہیں، جب اقتدار میں آپ الیکشن کی تاریخ قریب جا رہی تھی اور خان صاحب کے انکار کے بعد یہ سارا مسئلہ آپ نہیں بیٹھیں گے، اور جب آپ کو 3 سیریس آفرز ہوئیں، 3 سیریس مواقع ملے مذاکرات کے اور ٹیبل پر بیٹھنے کے، تب آپ نے مس کر دیا. اب مجھے نہیں لگتا کہ 9 مئی کے بعد کوئی چانس ہو مذاکرات کا، اور 9 مئی کے بعد کوئی. اور اب کیوں خان صاحب کا مستقبل کیوں ہوں گے؟ نمبر 1 وہ جیل میں ہیں. پی ڈی ایم کی تو خواہش ہے کہ گلیاں اور جنسنجیاں میں مرزا یار پھرے، تو یہ کیوں کریں گے مذاکرات کر کے ان کو پولیٹیکل دھارے میں لا کر اپنے الیکشن میں؟ سر کوئکلی ذرا پرویز الہی صاحب کا بتائیے گا. وہ دیکھیں میں خدا سے پناہ مانگ کے کہتا ہوں جتنی کرپشن اس 4 مہینے میں ہوئی ہے میں نے نہیں ہوتی دیکھی. 120 ارب روپیہ لاہور کا ماسٹر پلان، ہر ہاؤسنگ سوسائٹی کو فون، تمہاری انلیگل سوسائٹی ہے اتنے پیسے لے اور لیگل کرا لو. بڑے بڑے لینڈ مافیاز کے ساتھ ڈیلیں، پیپر سکیمیں، 40% کمیشن. دیکھیں میں میری رشتہ داری ہے ایم پی او میں کیوں اندر کیس بنا کے جاتے ہیں نا. اچھا سر ویسے کس چیز میں پھر ایم پی او میں اندر کیوں رکھنا پڑ رہا ہے؟ میں آپ کو عرض کروں نیب کا کیس ختم کر دیا، ایف آئی کا کیس ختم کر دیا، پولیس کا کیس ختم کر دیا. اب obviously اگر لیگل آرڈر کوئی کرنا ہے ڈیٹینشن کا تو وہ ڈی سی کا اختیار ہے. اسلام آباد میں توڑ پھوڑ ہوئی ہے، جلاؤ گراؤ ہوا ہے، ان کی ہی واز پریزیڈنٹ پی ٹی آئی. میری تو دیکھیں ہمارے سی ایم کے کینڈیڈیٹ تھے وہ، میری ان کے ساتھ میری فیملی کی 50 سال کی ایک رفاقت ہے، ایک عزیز داری ہے. میں نے یہ 4 ماہ میں جو مونس علیہ اس کے والد نے کیا ہے، غریب لوگوں کا جس طرح خون چوسا ہے پنجاب کے اندر، تو اس کی مثال نہیں ملتی. اب تو آپ گورنمنٹ میں بھی رہے، اگر ایسا جج ہمیں ڈھونڈ دیں کوئی جو کہہ کے گھر چھوڑ کے آؤ. اگر اس کو کرپشن معلوم ہے تو ان کو چاہیے تھا کہ اس کو بھی گواہ بنا کے دے دیتے کہ یہ ثبوت تھا وہ کرپشن کہاں پر ہے. یہ عدالت میں تو نہیں دے سکے. میں نے کیا، آپ کی بات بالکل میں سپورٹ کر سکتا ہوں. ماسٹر پلان کا کیس میں نے کیا. اگر ایسا ہی تھا، اگر ایسا ہی تھا ایم پی او میں رکھنے کی کیا ماسٹر پلان شاید اس پر میں نے سارا کیا. ماسٹر پلان بنا تھا عثمان بزدار کے دور میں، اشتہارات چھایا ہوئے عثمان بزدار کے دور میں، کنسلٹنٹ ہوئے، اب کنسلٹنٹ ہائر ہوئے عثمان بزدار کے دور میں. اس کے بعد حمزہ شہباز ہے، انہوں نے جو تبدیلیاں کی انہوں نے آ کر ان تبدیلیوں کو ارشاد بھٹی صاحب، عطا تارڑ صاحب، بیرسٹر گور صاحب، آپ تینوں کا بہت شکریہ. معزز مہمانوں کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں. ایک بریک لیں گے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پھر کچھ ایک اور اہم مسئلہ اس پر بات کریں گے آفٹر دس بریک.
वेलकम बैक। पीटीआई की जानिब से गुज़िश्ता हफ्ते मुतनाज़ा शख्स जेफरी रॉबर्टसन की खिदमात हासिल की गई जो मलून सलमान रुश्दी के वकील रहे हैं। इसके अलावा माजी में दीगर एंटी मुस्लिम कैंपेन्स का हिस्सा भी रहे हैं। कहा गया है कि वो चेयरमैन पीटीआई की जानिब से रियासत पाकिस्तान के खिलाफ बैनुल अक़वामी अदालत में मुकदमा करेंगे, मगर फिर जेफरी रॉबर्टसन की हकीकत मंजर आम पर आने और सोशल मीडिया पर शदीद तनकीद ने पीटीआई को अपना फैसला बदलने पर मजबूर कर दिया, जिसके बाद पार्टी के ट्विटर हैंडल से बैरिस्टर जेफरी रॉबर्टसन की खिदमात बतौर मुशीर हासिल करने की खबर को डिलीट कर दिया गया। क्या वाकई चेयरमैन पीटीआई पाकिस्तान के खिलाफ आलमी अदालतों में मुकदमात करना चाह रहे थे, जबकि वो नारा लगाते रहे हैं कि हम किसी के ग़ुलाम नहीं हैं, और इस हवाले से भरपूर मुहिम के ज़रिए अवाम की जहन साजी भी की गई। आज पीटीआई इस खबर की तरदीद कर रही है, मगर इस वाक़े ने पीटीआई के हवाले से संगीन सवालात को जन्म दिया है, जिनकी वजाहत पार्टी की जानिब से आना लाजमी है। सवाल यह है कि तहरीक इंसाफ के फ़ैसले कौन करता है और ये फ़ैसले कहाँ होते हैं, मुल्क के अंदर या मुल्क से बाहर। अगर बैरून मुल्क फ़ैसले किए जा रहे हैं तो ये फ़ैसले कौन कर रहा है? अगर ये फैसले सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी करती है तो क्या वजह है कि पहले स्ट्रीट चैम्बर ट्वीट करता है और फिर वही पीटीआई ऑफिशियल उसी ट्वीट को आगे बढ़ा देता है? क्या पीटीआई ऑफिशियल के पास इससे पहले ये खबर नहीं थी क्योंकि वहाँ से ये खबर पिक की गई? हकीकत यह है कि चेयरमैन पीटीआई तो जेल में है, फिर कौन है जिसकी हिदायत पर पीटीआई ऑफिशियल ने पहले अपना ट्वीट डिलीट किया और अब उसकी सिरे से तरदीद की जा रही है? इस हवाले से पीटीआई के लिए बैरून मुल्क लॉबिंग फर्म का किरदार भी अहम है। क्या लॉबिंग फर्म सिर्फ मार्केटिंग करती है या तहरीक इंसाफ की पॉलिसी को भी स्ट्रेटजाइज कर रही है? पीटीआई को ये वजाहत भी करनी है कि रियासत पाकिस्तान के खिलाफ बैनुल अक़वामी अदालत में मुकदमे के हवाले से पार्टी का क्या मौक़िफ़ है। अगर ऐसा कोई इरादा है तो इसका मकसद जो है वो चेयरमैन पीटीआई के मुकदमात का दिफा करना है या मुल्क को आलमी कटहरे में खड़ा करना है, क्योंकि वज़ीर आज़म होते हुए चेयरमैन पीटीआई ने कभी भी सैयद अली गिलानी, यासीन मलिक, शब्बीर शाह, आसिया इंद्राबी और दीगर हुर्रियत रहनुमाओं के इंसानी हुकूक की मद में होने वाली नाइंसाफ़ियों के ख़िलाफ़ कोई आलमी अदालत से रुजू नहीं किया, क्योंकि ज़ाहिर है अब उनकी चूँकि गिरफ्तारी हुई है उस पर रियासत के ख़िलाफ़ इंसानी हुकूक की पामाली का फ़र्द जुर्म आयद करवाने की जो है वो एक कोशिश लग रही थी, लेकिन जिस तरदीद सामने आ रही है, लेकिन इसकी ज़रूर तहकीकात होनी चाहिए कि क्या ऐसी कोई एफ़र्ट हो रही थी या की जा रही थी, और अगर की जा रही थी तो वो कौन और कहां से बैठकर कर रहा था, क्योंकि पीटीआई चेयरमैन तो जेल में है। आदिल अब्बासी को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।